अस्सलाम वालेकुम गाइस, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। सो गाइस, आज की वीडियो में हम बात करेंगे वर्डप्रेस के हवाले से। वर्डप्रेस डोमेन वेबसाइट पे हम किस तरह प्लग इन कर सकते हैं, इसकी एसईओ करने का क्या तरीक़ाकार होता है। सो गाइस, आज की इस बेहतरीन वीडियो में मैं आपको गाइड करूँगा कि हम वर्डप्रेस का किस तरह यूज़ कर सकते हैं प्लग इन करके, प्लग इन का मतलब क्या होता है, और इसकी तफसील मैं आज आपको बताऊंगा अपनी इस वीडियो में। सो गाइस, वीडियो के साथ लास्ट तक जुड़े रहिएगा, स्किप बिल्कुल नहीं करनी। आप भाइयों को मैं अपने इस चैनल पे ऑनलाइन अर्निंग कोर्स, यूट्यूब कोर्स और वेबसाइट्स के हवाले से गाइड करता हूँ। सो गाइस, मेरी कोई भी वीडियो अगर आप तक पहुँचे तो आप उसे केयरफुली सुना करें, स्किप ना किया करें, लास्ट तक देखा करें, क्योंकि बहुत सी चीज़ें ऐसी होती हैं जो हमें अक्सर स्टार्टिंग पे तो मैं कुछ बताता हूँ, कुछ मैं लास्ट में बता देता हूँ, लेकिन आप स्किप करने की वजह से मेन चीज़ से रह जाते हैं। सो गाइस, वीडियो के साथ लास्ट तक जुड़े रहिएगा। अच्छी लगे तो लाजमी लाइक कर दीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दें, अगर न्यू हैं तो सब्सक्राइब लाजमी कर दीजिएगा। सो गाइस, वीडियो को शुरू करते हैं बग़ैर टाइम ज़ाया किए। पहली चीज़ मैं आपको बताता चलूँ, डोमेन वेबसाइट होती क्या है। देखिए, डोमेन वेबसाइट ऐसी वेबसाइट है कि हम इसे परचेज़ करते हैं। मिसाल वर्डप्रेस है, अब जैसे फ्री वेबसाइट्स होती हैं, ब्लॉगर वेबसाइट्स, यहाँ आप इसको इजीली गूगल से फ्री बना सकते हो ब्लॉगर को। लेकिन आप डोमेन वेबसाइट कोई भी वर्डप्रेस की होगी, उसके लिए आपको परचेज़ करने पड़ते हैं सर्वर, फिर आपको अपनी वेबसाइट बनानी पड़ती है, फिर उसमें आपको वर्डप्रेस प्लगइन करना पड़ता है, इंस्टॉल करना पड़ता है, फिर आप में इस वेबसाइट में बहुत से सॉफ्टवेयर जो हैं वो इंस्टॉल करते होगे। ज़्यादातर इस पर इस तरह की वीडियोज़ आपने देखा होगा बाहर के लोग बनाते हैं। पाकिस्तान में बहुत से कम ऐसे लोग हैं जो वर्डप्रेस के हवाले से आपको गाइड करते हैं। तो आज मैं आपको, इसलिए मैंने अपनी इस चैनल पे ही अपनी प्लेलिस्ट बनाई हुई वेबसाइट वर्ड के हवाले से, तो मैं उसमें आप लोगों को गाइड करता हूं। तो गाइस, पहली चीज़ मैं आपको बताता चलूं, अगर तो आप डोमेन की वेबसाइट पे आपने बनाई है या नहीं बनाई, या आप बनाएंगे या आप बनाने का सोच रहे हैं, तो मैं आपको इसका बेहतरीन मशवरा देता हूं। आप इजीली पहले रब बहुत से टच में रहें, उनसे मकसद वेबसाइट बनवाएं जो उनके कोर्स अपना परचेजिंग वो कह रहे हैं, आप वो परचेज़ करके इजीली बना सकते हैं। बाकी वर्क उस पर किस तरह करना है ये आप इजीली सीख सकते हो, आप हर जगह से। सो गाइस, वीडियो को अभी मैं आपको जो इसमें बेहतरीन चीज़ बताने वाला हूँ, मिसाल ये वर्डप्रेस का आप शेप देख रहे होगे, ठीक है, ये होती है न्यू एड पोस्ट। ये हम यहाँ से ऊपर आप न्यू पे देखते हो पोस्ट मीडिया पेज यूज़र, ठीक है। तो यहाँ हम न्यू पोस्ट करते हैं। आप पोस्ट कोई भी करो, चाहे वो किसी भी हवाले से हो, कोई सॉन्ग या कोई ड्रामा या कोई मूवी या कोई व्लॉगिंग या कोई न्यूज़ या कोई लाइव चैनल, कोई भी हो, तो हम उसे यहाँ कैसे पोस्ट करते हैं, इसका तरीक़ाकार मैं अपनी पहली वीडियो में बता चुका हूँ, आप वहाँ जाके भी देख लीजिएगा। उसके अलावा प्लगइन का क्या मतलब होता है गाइस। प्लगइन का मैं आपको एक चीज़ बताऊं, जिससे यहाँ पर आप ये वाला इंसर्ट बी जेड प्लेयर देख रहे हो। तो गाइज, ये इंसर्ट बी जेड प्लेयर, ये हमने प्लगइन किया हुआ है। मिसाल है, हमने ये सॉफ्टवेयर अपने इसी वेबसाइट से लेकर, वर्डप्रेस से लेकर इसमें प्लगइन किया हुआ है, तो वो यहाँ शो हो रहा है, ठीक है। इसी तरह इसमें हमने ये फ्यूचर इमेज थंबनेल, मिसाल वीडियो का कोई भी थंबनेल हो, वो भी हमारा यहाँ अपना प्लगइन हुआ है। तो इस तरह की कोई भी, ये जितने भी कैटेगरीज और ये जितने भी प्लेयर हैं, ये सारे हम प्लग इन करते हैं। प्लग इन कैसे करते हैं, मिसाल है आपको कोई भी वेबसाइट पे कोई भी वर्क करना हो, तो आप उसका सॉफ्टवेयर पहले प्लग इन करोगे। अभी हम मिसाल यहाँ आते हैं प्लग इन में, ठीक है, हम यहाँ ऐड न्यू करते हैं, ठीक है। हम जैसे ही ऐड न्यू करेंगे प्लग इन पे, तो अब हमारे को कौन सा प्लगइन चाहिए वो आपने देखना है, आपको कौन सा प्लगइन चाहिए। मिसाल है, हमें किसी ऑडियो का प्लगइन चाहिए, जैसे हम प्ले स्टोर से सॉफ्टवेयर डाउनलोड करते हैं, इसी तरह इसके अपने 50 से 60 हज़ार अपने सॉफ्टवेयर हैं जो हम यहीं से ही इंस्टॉल करते हैं। अभी मिसाल है, हमारे को किसी वीडियो का प्लगइन चाहिए, या हमें किसी न्यूज़ की थंबनेल चाहिए, या हमें किसी कोई भी एड्स के चाहिए, तो हम यहाँ से ये लेते हैं। अभी मिसाल है, ऑडियो का हम कर लेते हैं, या वीडियो का सॉफ्टवेयर हमें चाहिए वीडियो चलाने के लिए, हम यहाँ वीडियो लिखते हैं, तो ये हमें सारे वीडियो के सॉफ्टवेयर दे देता है। सो गाइस, ये देख सकते हो जेट पैक, जो कि मैंने ऑलरेडी इंस्टॉल किया हुआ है, मेरी वेबसाइट पे जेट पैक चल रहा है। इसके अलावा प्रोडक्ट वीडियो गैलरी फॉर वो कॉमर्स, ठीक है,
نیچے آل ان ون ویڈیو گیلری، پھر سلائڈر گیلری، تو یہ سارے آپ کے پاس سافٹ ویئر آ جاتے ہیں، کتنا انسٹال کیے ہیں۔ اب یہاں سے آپ اس کو انسٹال، کوئی بھی آپ کو پلیئر لینا ہو آپ انسٹال کرو گے، انسٹال کرنے کے بعد آپ اس کو ایکٹیویٹ کرو گے تو وہ آپ کی ویب سائٹ پہ ایکٹیویٹ ہو جاتے ہیں۔ ٹھیک ہے گائز، تو پلگ ان کا آپ مطلب سمجھو، مثال ہے کسی بھی موبائل کو یا کسی بھی سسٹم کو چلانے کے لیے آپ کو سافٹ ویئر درکار ہوتے ہیں، اسی طرح اپنی ویب سائٹ کو جب آپ، یہ ہمیں ایک خالی ویب سائٹ صرف سرور ملتے ہیں، ہم اس سرور سے پھر پہلے کنٹرول پینل کے ذریعے جا کر اپنے سسٹم پہ ورڈ پریس انسٹال کرتے ہیں، پھر ورڈ پریس انسٹال کرنے کے بعد ہم اس میں پلگ ان کرتے ہیں، مثال ہے ہم اس میں پھر آڈیو کے سافٹ ویئر ڈالتے ہیں، ویڈیو کے سافٹ ویئر ڈالتے ہیں، اس طرح پھر ہم سارے امیج، پھر تھمبنیل، ان سب کے جو ہیں وہ ہم سافٹ ویئر انسٹال کرتے ہیں اس میں۔ ٹھیک ہے، تو یہاں سے اگر آپ کی ویب سائٹ پر کسی بھی چیز کا، آپ کے پاس ویڈیو کا سافٹ ویئر نہ ہو، یا آپ ویڈیوز اپلوڈ کرتے ہو، یا آپ نیوز اپلوڈ کرتے ہو، تو آپ یہاں سے، یا کوئی آپ لنک کرتے ہو، اپنی لائیو چینل چلاتے ہو، تو آپ یہاں سے ایزیلی سرچ کرو گے، اسی سافٹ ویئر کا نام سرچ کرو گے، آپ کو یہ بہت سارے سافٹ ویئر دے دے گا۔ ابھی یہ جیسے میرا جیک پیٹ ہے، یہ میں نے ورڈ پریس ویڈیو پریس کا ہے، یہ میں نے دیکھیں انیبل ہوا ہے، تو میں نے یہ انسٹال کیا ہوا ہے، ایکٹیویٹ ہے میری ویب سائٹ پر۔ یہاں میں آپ کو دکھا دیتا ہوں، یہ آپ دیکھ سکتے ہو، ابھی میں جیٹ پیک کے ڈیش بورڈ، جیسے یہ میں نے انسٹال کیا تو میں اب اس کے ڈیش بورڈ پہ آتا ہوں۔ ٹھیک ہے، یہ میں جیٹ پیک کے ڈیش بورڈ پہ آ گیا، اب یہاں یہ میرا اسٹیٹس دکھا رہا ہے۔ ٹھیک ہے، تو اسی طرح یہ دیکھ رہے ہو ورڈ پریس بیک اپ، تو یہ سب کچھ مجھے یہاں شو کرے گا میرے ڈیش بورڈ پہ، پرفارمنس اینڈ گروتھ کے بارے میں امیج ہے۔ اب یہاں میں اس کا کس طرح سیٹنگ کر سکتا ہوں وہ میں خود کروں گا، جیسے مجھے اپنا کہاں سیٹنگ کرنی ہے کہاں نہیں کرنی، تو یہ آپ نے پلگ ان کرنے ہوتے ہیں یہیں ویب سائٹ کے اندر ہی سے آپ اس کو پلگ ان کرو گے۔ ٹھیک ہے گائز، اب یہاں جیسے ہم مثال پلگ ان پہ میں آپ کو اس کا گائیڈ کر رہا تھا، اب آپ کو اس کے علاوہ مثال اور چیزیں کوئی چاہیے ہوتی ہیں، جیسے ہمیں کہتے ہیں نا ایڈز کے لیے، آپ تو ایڈز کے ہم کیسے اس کو پلگ ان کریں گے، ابھی یہاں آپ دیکھ سکتے ہیں یہ ایڈز آ جاتے ہیں۔ ٹھیک ہے، ایڈوانس ایڈز مینیجر، ایڈسن، گوگل لسٹن اینڈ ایڈسن، تو یہاں سے بھی آپ کوئی بھی کرنا چاہو تو ایزیلی یہاں سے انسٹال کر کے اپنی ویب سائٹ پہ آپ اس کو لگا سکتے ہو۔ ٹھیک ہے، اب یہ میرے پاس انسٹال پلگ ان کون سے ہیں جو میں نے آلریڈی کیے ہوئے ہیں، اب یہاں میں آپ کو دکھاتا ہوں، میں نے ایڈوانس ایڈ جو ہے اوکے آلریڈی پلگ ان کیا ہوا ہے، ARV ایڈوانس رسپانسیبل یہ بھی پلگ ان کیا ہے، BZ پلیئر جو ہے وہ یہ بھی کیا ہوا ہے، پھر کلیپر ویڈیو پلیئر میں نے کیا ہوا ہے، کلاسک ایڈیٹر، یہ سب میں نے، جیٹ پیک، یہ میجک پوسٹ تھمبنیل، یہ سلیور اسٹریم ٹی وی کا یہ سائٹ کٹ، یہ سارے میں نے سافٹ ویئر اپنی ویب سائٹ میں انسٹال کیے ہوئے ہیں۔ تو یہ میرے سب استعمال میں تھے، یوٹیوب SEO یہ سب میرے استعمال میں تھے، تو میں نے اس کو پلگ ان کیے ہیں۔ تو آپ کی ویب سائٹ میں بھی آپ نے اگر ابھی تک کوئی بھی سافٹ ویئر پلگ ان نہیں کیا تو آپ کیسے کرو گے، جو میں نے آپ کو طریقہ کار بتایا ہے، آپ یہاں سے اس کو پلگ ان کرو گے، جیسے ہی پلگ ان کرو گے یہ آپ کو اوپر شو ہوگا، جیسے ہی شو ہوگا، شو ہونے کے بعد پھر آپ اس پہ ایزیلی ورک کر سکتے ہو۔ ٹھیک ہے گائز، تو یہ ہمارا ہو گیا تھا پلگ ان کا مسئلہ، تو یہاں سے میں نے آپ کو بتایا ایڈ نیو پلگ ان پہ آپ پلگ ان کر سکتے ہو۔ اس کے علاوہ SEO کا کیا ہوتا ہے، SEO کا میں آپ کو سمجھاتا ہوں، مثال ہے آپ کوئی بھی پوسٹ کرتے ہو یا کسی بھی حوالے سے پوسٹ کرتے ہو، مثال ہے وہ آپ کے ٹائٹل پہ ڈیپینڈ کرتا ہے۔ اب یہاں میں آپ کو ایک چھوٹی سی مثال دے دوں، جسے ہم کسی بھی کوئی بھی مووی ڈالتے ہیں یہاں اپلوڈ کرتے ہیں، ٹھیک ہے، ہم کوئی بھی پوسٹ کرتے ہیں، مثال ہے آپ کسی ڈیلی موشن سے ویڈیوز لیتے ہو یا یوٹیوب سے ویڈیوز لیتے ہو، تو وہ آپ یہاں ویڈیو لے کے جب اپلوڈ کرتے ہو، ٹھیک ہے، اپلوڈ کرنے کے بعد جو آپ کا ٹائٹل ہوگا وہ ٹائٹل آپ کا ٹیگ سے ملنا چاہیے۔ مثال ہے آپ ایک سانگ لکھتے ہو، جیسے اریجیت کا سانگ ہے، ٹھیک ہے، اریجیت سانگ کے ہی آپ نے ٹیگز اٹھانے ہوں گے، آپ ٹیگز ایزیلی ریپٹ سے اٹھا سکتے ہو، ایزیلی جہاں جیسے آپ یوٹیوب کے لیے ٹیگ اٹھاتے ہو اسی طرح آپ اس کے لیے بھی ٹیگز کہیں سے بھی اٹھاؤ گے۔ پھر اٹھانے کے بعد آپ نے یہاں ٹیگز میں ایڈ کرنا ہوتا ہے، جب آپ ایڈ کرو گے تو یہاں نیچے آپ کو SEO ٹائٹل کا جو بتاتا ہے کہ یہ آپ کو گرین شو کرے گا، فل گرین شو کرے گا، مقصد تو آپ کی SEO بہترین ہے اگر آپ کو گرین شو کرے گا، اگر تو آپ کو گرین نہیں ریڈ شو کرتا ہے تو وہ اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ کی SEO تھوڑی لیس ہے۔
تو آپ نے SEO کیسے کمپلیٹ کرنی ہے؟ آپ کا ٹائٹل آپ کے ٹیگز کو میچ کرنا چاہیے تاکہ لوگ وہی چیز سرچ کریں، تو اس سے آپ کی گرین، دیکھیں اس کی SEO کرنے کا یہ فائدہ ہے کہ آپ کی ویب سائٹ گوگل پہ رینک کرتی ہے، مثال آپ کی جو سائٹس ہیں، پیجز ہیں، انڈیکس ہو جاتے ہیں گوگل میں، اس وجہ سے SEO اس ویب سائٹ کی لازمی ہوتی ہے۔ تو اس کے لیے آپ کا جو بہترین طریقہ کار ہے وہ یہی ہوگا کہ آپ کا ٹائٹل ٹیگز کو میچ کرنا چاہیے، تھمبنیل ایٹومیٹکلی یہاں جو ہے کلک کرتے ہو تو آپ کا تھمبنیل بھی آ جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ پھر آپ اس کو جب پبلش کرتے ہو، پبلش کرنے کے بعد پھر آپ اس کو گوگل سرچ میں ڈالتے ہو، ٹھیک ہے، تو اس کے بعد جا کے وہ انڈیکس جو ہیں، پیج جو ہیں وہ انڈیکس ہو جاتے ہیں، یا پھر ہماری سائٹ گوگل پہ لگ جاتی ہے۔ تو اس وجہ سے اس کی SEO کا جو مین مقصد ہے، SEO اس کی ایسے ہی ہوتی ہے، SEO کے لیے آپ کو کوئی اتنی پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ سو گائز اسی طرح کی بہترین ویڈیو کے لیے جڑے رہیے گا، انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں بہترین ویڈیو کے ساتھ، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اللہ حافظ۔